बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू पोल्ट्री एरियाज़। उम्मीद करता हूँ आप सब दोस्त खैर ऑफिस से होंगे। जनाबे वाला जी, फरवरी का महीना शुरू हो चुका हुआ है और चूज़ों का सीज़न भी स्टार्ट हो चुका हुआ है। बहुत सारे दोस्त अहबाब हमसे पूछते हैं कि मनकूश भाई, जब हम चूज़ा आपसे ख़रीदते हैं तो उसके पालने का तरीक़ाकार जो है वो लाजमी बता दीजिएगा, और इनको खुराक वैक्सीन कौन सी करनी है वो भी बताइएगा। इस वाली वीडियो में हम आप दोस्तों के साथ शेयर करने जा रहे हैं कि जो भी नया फार्मर जब उसके पास चूज़ा आना होता है तो उसने क्या क्या चीज़ों की ध्यान रखना है और चूज़े को कैसे पाला जाता है, और चूज़े को खुराक कौन सी दी जाती है, किस तरह से दी जाती है पहली खुराक, और पानी क्या दिया जाता है और पानी में क्या चीज़ें शामिल की जाती हैं ताकि चूज़ा पहली खुराक जो है वो इजीली इनटेक करे और कम से कम चूज़ा जो है वो आपकी मोर्टेलिटी में आए। पहली खुराक पहला पानी ही डिसाइड करता है कि आपका चूज़ा जो है वो आगे कितने अरसे तक जो है वो लेस मोर्टेलिटी पे चलेगा। तो इस वीडियो में हम डिटेल से डिस्कस करने जा रहे हैं। नए आने वाले दोस्तों से रिक्वेस्ट, चैनल को करें याद से सब्सक्राइब ताकि आपके पास हर नए आने वाली वीडियो पहुंच सके। जनाबे वाला जी, ये वाला जो चूज़ा आपको नज़र आ रहा है, ठीक है, ये चूज़े को हमने पहली फीड और पहला पानी जो है वो स्टार्ट कर दिया हुआ है। इस टाइम इस चूज़े की जो उम्र है वो तकरीबन 32 घंटे प्लस हो गई है। 32 घंटों तक इस चूज़े को हमने भूखा रखा है। दूसरा फार्मूला भी होता है, एक एंटीबायोटिक मिलती है जो इसकी फ्लशिंग करवा देती है, बट हम क्या करते हैं कि इसका नेचुरल जो प्रोसेस होता है फ्लशिंग का, हम उसी में आते हैं ताकि खुदा न खास्ता एंटीबायोटिक का कुछ साइड इफेक्ट होता है तो उससे फिर मोर्टेलिटी वगैरह भी होना स्टार्ट हो जाती है। तो इसका नेचुरल प्रोसेस यही होता है। बहुत सारे दोस्त जब उनके पास चूज़ा आता है तो आते ही उसको फीड ऑफर कर देते हैं, तो आपने ये वाला काम नहीं करना, ठीक है। जिस भी फार्म से आप चूज़ा ले रहे हैं, जिस भी बंदे से ले रहे हैं, जिस भी नस्ल का ले रहे हैं, सबसे पहले उससे ये चीज़ लाजमी पूछिएगा कि भैया ये चूज़ा जो है ये कितनी उम्र का हो चुका हुआ है, ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए। हैचरी से चूज़ा निकलने के बाद तकरीबन 32 से 40 घंटे अगर आप इसको भूखा छोड़ेंगे, इसको कुछ भी नहीं डालेंगे, सिर्फ आपने टेम्परेचर का ख्याल करना है कि टेम्परेचर जो है वो इसका पूरा है। इस टाइम रूम टेम्परेचर क्लियर इंडिकेट कर रहा है। हमारे पास मीटर जो है वो भी लगे हुए हैं, इधर भी रखा हुआ है, दूसरी तरफ भी। तो रूम टेम्परेचर 33-34 के दरमियान है। और इसकी दूसरी निशानी ये होती है कि चूज़ा जो है वो आपका अलहदा घूम रहा होता है। ये कंफर्टेबल जोन होता है या कंफर्टेबल टेम्परेचर होता है जिससे चूज़ा जो है वो एक दूसरे के ऊपर नहीं चढ़ता और खुला डुला आसानी से घूमता है, ठीक है जनाब। पहले जो 40 घंटे हैं आपने चूज़े को कुछ भी नहीं देना। और जो इनके अंदर पेस्टिंग होती है, पेस्टिंग क्या होती है कि जब चूज़ा अंडे में बन रहा होता है तो उसके साथ यॉक की थोड़ी बहुत कह लें कि जो पहली फीड होती है वो चूज़े के पेट में ही होती है यॉक की सूरत में। तो चूज़ा उसको ही यूटिलाइज़ कर रहा होता है 21 दिन जब तक वो अंडे पे रहता है, एज अ फीड उसको ले रहा होता है। तो वही फीड जो है जब चूज़ा चिक हैच हो जाता है तो इसके पेट में भी वो यॉक रहती है, तो उसको पहले जो है वो 40 घंटों तक आसानी से एज अ फीड चूज़ा ले रहा होता है। अगर हम खुदा न खास्ता इसको पहली आते ही फीड ऑफर कर देंगे तो वो यॉक जो है अंदर से ख़त्म नहीं हुई होगी। उसको ख़त्म करने के लिए, जैसे मैंने पहले आपको बताया है, एंटीबायोटिक वगैरह मिलती है, या फिर नेचुरल प्रोसेस है 40 घंटे चूज़े को भूखा रखें तो वो खुद ब खुद यॉक जो है वो हल हो जाती है। इसके बाद इसको जो पहला पानी दिया जाता है, देखें चाहे गर्मी है सर्दी है, हमारे पास जो बेस्ट फार्मूला होता है वो होता है नमकोल वाला पानी। 1 लीटर में 1 साशे इनफ होता है, ठीक है। और इसका आपने ख्याल करना है कि नमकोल वाला पानी जो है वो पहले चूज़े को आपने ऑफ़र करना है। और जैसे ही आपके तकरीबन 4 घंटे नमकोल वाले पानी को हो जाएं तो उसके बाद अगला कोर्स जो है वो आप स्टार्ट करवा सकते हैं चूज़ों को। एमिविटाल हाई के नाम से आपको एक मिल जाएगा, या फिर विटासोल सुपर के नाम से कोई भी विटामिन मिल जाएगा। पहले 3-4 दिन कोशिश करें कि इनको जो है वो विटामिन पे लगाएं। अगर किसी भी तरह की कोई डेफिशिएंसी वगैरह चूज़े में है तो वो ख़त्म हो जाती है। खैर 4 घंटे जब पानी ख़त्म हो जाता है तो उसके बाद आपने फीड ऑफ़र करनी है। फीड ऑफ़र करने से पहले देखें, ये जो पहली फीड होती है ना, जिस तरह से आपको ये नज़र आ रहा है, ये हमने ऊपर इसके कागज़ बिछाया हुआ है और नीचे चावलों का जो छिलका जिसे तो बोलते हैं, तकरीबन 1.5 से 2 इंच वो तो लगाई हुई है, आपको नीचे नज़र आ रहा होगा। ये चावलों का जो छिलका और तो है ये पहले हमने बिछानी है और इसके ऊपर जो है फिर हमने गत्ता बिछा दिया है। इसका क्या फ़ायदा होगा कि चूज़ा जो है वो पहली आपकी फीड वो आसानी से इंटेक कर लेगा, एज़ कम्पेयर जब हम इसको प्लेटों में डालेंगे पहली फीड तो समटाइम चूज़े छोटे होते हैं, बर्तन में नहीं जाते। तो इस तरह से जैसे ये आपको फीड नीचे आ रही है, हमने नीचे डाल दी है। 2 दिन बाद ये गत्ता जो है ये उठा दिया जाएगा, चूज़ा जो है वो यूज़ टू हो जाएगा पानी का भी और फीड का भी। तो आपने गत्ता लाजमी बिछाना है। इसका बड़ा फ़ायदा होता है कि जो छोटे चूज़े होते हैं या थोड़े से कोई कमज़ोर चूज़े होते हैं वो आसानी से फीड ले लेते हैं और चूज़ा यूज़ टू हो जाता है, क्योंकि ये माँ के बगैर हमने पालने होते हैं ब्रूडर में।
تو اب آرٹیفیشیل ماں ان کو اگر دینی ہے تو وہ بروڈر ہی ہوتا ہے جس میں ٹمپریچر کا خاص کر خیال رکھا جاتا ہے اور چوزوں کی گیدرنگ نہ ہو کٹی، اس کا خیال رکھا جاتا ہے۔ پیپر آپ نے لازمی بچھانا ہے۔ اگر آپ کے پاس 150 چوزے آ رہے ہیں، جیسے آپ کو یہ نظر آ رہا ہے ہمارے پاس راؤنڈ بروڈر، کیونکہ یہ ہمارے پاس ہیریٹیج کی ورائٹی ہے تو اس لیے ہم نے اس کو علیحدہ رکھا ہوا ہے، یہ تیار کر کے دینا ہے۔ تو آپ گتے کا اس طرح کا راؤنڈ بروڈر بھی لے سکتے ہیں اور اس کے اندر بلب 100 واٹ کے وہ ہینگ کر سکتے ہیں، تو وہ بھی آپ کا بروڈر بن جائے گا، ٹھیک ہے۔ اب چونکہ یہاں پہ ٹمپریچر پورا ہے تو ہم نے جو ہے جالی لگائی ہوئی ہے، آپ نے جالی نہیں لگانی، اس کو فلی کور رکھنا ہے اگر آپ کے پاس چوزا تھوڑا ہے۔ یہ اگر چوزا زیادہ ہے تو پھر آپ نے اس طرح بڑے روم میں جو ہے بروڈر کا انتظام کرنا ہے۔ تو جناب والا یہ چوزوں کی وہ احتیاط، پہلا پانی اور پہلی خوراک آپ نے کب ڈالنی ہے یہ میں نے آپ کو بتا دیا۔ اب آ جاتے ہیں ان کی ویکسین۔ لیکن جو چوزے کی پہلی ویکسین ہوتی ہے نا، وہ ہوتی ہے میرکس کی اور سالمونیلا کی، جو ہیچری سے لگ کے آتی ہے، جو 2 سے بعد سیل کرتے ہیں وہ ان کو لگوا دیتے ہیں۔ اس کے بعد اگر آپ بڑا چوزا استعمال بڑے لیول پہ کام کر رہے ہیں تو آلریڈی اس پہ ہماری ایک ویڈیو موجود ہے جو کمرشل لیول کے لیے ویکسین کی جاتی ہے، اس کو آپ نے فالو کرنا ہے۔ اگر آپ تھوڑے چوزے ڈال رہے ہیں، 150 200 چوزا ڈال رہے ہیں، تو جناب کم سے کم 3 ویکسینیں جو ہیں وہ آپ نے پہلے مہینے لازمی کرنی ہے۔ اس میں سب سے پہلے آ جاتا ہے اینڈی پلس آئی بی، گمبورو لائٹ، گمبورو پلس، اور لاسٹ منتھ میں اگین آپ نے اینڈی لسوٹا کرنی ہے۔ تو یہ جو ویکسینیں ہیں نا، یہ کب کب کرنی ہے وہ بھی میں بتا دیتا ہوں۔ اینڈی پلس آئی بی آپ اس کو پہلے دن دوسرے دن بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، فیڈ دینے سے پہلے، فیڈ دینے کے بعد، لیکن بیسٹ آپشن ہے کہ 3 دن بعد آپ اس کو اینڈی پلس آئی بی کر دیں میرکس کے بعد۔ اگر بشرطے میں دوبارہ بول رہا ہوں چوزا آپ کے پاس تھوڑا ہے، اگر آپ کے پاس زیادہ چوزا ہے تو پھر آپ نے پراپر ویکسین جو شیڈیول ہے اس کو فالو کرنا ہے۔ یہ 150 والے بندوں کو کے لیے میں بتا رہا ہوں جن کے پاس 200 250 چوزا ہے۔ اگر اس سے زیادہ آپ مکمل ویکسین کورس کریں گے تو سونے پہ سہاگا ہے، جس میں H9 H5 سالمونیلا اور دوسری بہت ساری ویکسین ہیں جو چوزے کو کی جاتی ہیں۔ وہ جان لیوا اتنی نہیں ہوتی، زیادہ جان لیوا جو ہوتی ہے وہ اینڈی کی ہوتی ہے اور گمبورو کی ہوتی ہے۔ گمبورو پہلے 35 سے 40 دن برڈ کے اوپر اٹیک کرتی ہے، وہ 2 مرتبہ آپ نے کرنی ہوتی ہے۔ تو اس کو پہلے 5 دن کے اندر اندر اینڈی پلس آئی بی آپ نے ویکسین کر دینی ہے، اور اس کے 4 دن بعد یعنی کہ 9 سے 10ویں دن میں آپ نے اس کو گمبورو لازمی کر دینی ہے، ٹھیک ہے۔ گمبورو لائٹ آپ نے پلا دینی ہے، ادروائز بڑے اسکیل پہ جو ہے وہ برسا لگا دیا جاتا ہے، اس کو انجیکٹ کر دیا جاتا ہے میرکس کے ساتھ ہی مکس کر کے۔ تو اگر وہ آپ نے نہیں کیا یا آپ افورڈ نہیں کر سکتے وہ، تو پھر آپ نے 9ویں یا 11ویں دن اس کو گمبورو کی ویکسین لازمی کر دینی ہے، اور دوبارہ آپ نے 21ویں 22ویں دن گمبورو پلس کے اس کو کورس کروا دینا ہے۔ اور اس کے بعد آ جاتا ہے اینڈی کا لاسٹ 27 سے 29ویں دن اینڈی لسوٹا اس کو دوباری کر لینی ہے۔ یہ چوزوں کا مین جو چیز ہے وہ میں نے آپ کو سمجھا دی ہے۔ ہاں جی، اس میں ایک احتیاط ہے جو آپ نے لازمی کرنی ہے۔ جیسے آپ دوستوں کو یہ پانی والے برتن اور دوسری چیزیں نظر آ رہی ہیں، تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ کے پاس جتنے چوزے ہیں ان کے مطابق ہی آپ نے پانی والے ڈرنکر اور فیڈر رکھنے ہیں۔ پہلے تو فیڈر نہیں آئے، فیڈر ابھی ہم انشاءاللہ تعالی کل اس میں فیڈر لگائیں گے جو چوزوں کی ٹرے ہوتی ہیں، لیکن 50 چوزوں کے اوپر کم سے کم ایک یہ ڈرنکر لازمی ہونا چاہیے، اور اگر 30 پہ کریں گے تو سونے پہ سہاگا۔ زیادہ تعداد میں ہے تو پھر 50، اگر چھوٹے لیول پہ ہے 100 چوزا رکھا ہوا ہے تو کم سے کم 3 یہ لیٹر والے کین، اور دیکھنا ہے کہ چوزوں والوں کین ہی آپ نے رکھنے ہیں۔ یہاں پہ دیکھیں ابھی چوزا جو ہے نا یہ ہو رہا ہے فرش ذرا تھوڑا سا ٹھنڈا، ٹھیک ہے، پانی گر رہا ہے۔ اس کا حل کیا ہوتا ہے کہ نیچے آپ ٹرے بھی رکھ سکتے ہیں، لیکن دوسرا حل یہ ہے کہ امیڈیٹلی ہم نے یہ گتا جو ہے پہلے پانی کے بعد اٹھا دینا ہے، جتنا نقصان نہیں ہوگا، اس کے بعد ہم پراپر ٹرے رکھ کے اس کو چلائیں گے، ٹھیک ہے۔ چوزا پانی پیتا ہے سائڈ پہ ہو جاتا ہے، اور بٹی کے پاس جو ہے وہ اتنا چوزا نہیں آ رہا۔ جیسے یہ دیکھیں اگر پانی پڑا ہے تو اسی ٹائم یہ خشک بھی ہو گیا ٹمپریچر کی وجہ سے، ٹھیک ہے۔ تو اس چیز سے اتنا ورڈ نہیں ہونا کہ پانی گر رہا ہے، ظاہری بات جب چوزا پانی پیتا ہے تو چوزا کیوں جو اٹھاتا ہے تو پانی ہلکا پھلکا نیچے گرتا ہے، جو چوزا پانی پی لیتا ہے تو وہ سائڈ پہ ہو جاتا ہے، اور جیسے ہی ٹمپریچر پورا ہوتا ہے تو یہ خشک ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس بات کا خیال کرنا ہے کہ آپ کا فلور جو ہے وہ ڈرائی نہ ہو، پانی والی کین لیک نہ ہو، اور اگر خدا نہ خواستہ یہ والا معاملہ چلتا ہے تو بہت مسئلہ ہو جائے گا، ٹھیک ہو گیا۔ اچھا، اس میں آخری بات جو تھی وہ آپ دوستوں کے ساتھ میں شیئر کرنے لگا تھا کہ جناب ہر 5 دن بعد آپ نے ان کی فلشنگ لازمی کروانی ہے۔ فلشنگ کس سے ہوتی ہے؟ ہم اس کی کرتے ہیں نمکول میں 1 لیٹر پانی میں 1 ساشی، ہر 5 دن بعد وہ فلشنگ کرتے رہیں گے تو اس میں گمبورو کے سائنس جو ہے وہ بہت حد تک کم ہو جائیں گے۔ اگر آپ اس سے نہیں کر سکتے نمکول والے پانی سے تو پھر گڑ یا چینی کا استعمال بھی آپ کر سکتے ہیں، بٹ بیسٹ ہے نمکول والا پانی۔ نمکول 1 لیٹر میں 1 ساشی میٹھا بھی ہوتا ہے اور اس میں ملٹی وٹامنس بھی ہوتے ہیں جو اس کو ڈیفیشنسی یا کسی بھی طرح کی ویکنس سے بچاتے ہیں۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو ان تمام دوستوں کے لیے فائدہ مند ہوگی جو اس سال نیا چوزا ڈالنا چاہ رہے ہیں اور جن کو سوالات تھے کہ چھوٹے چوزے کو کیسے رکھا جاتا ہے۔ اگر پھر بھی آپ کا کوئی سوال مجھ سے ایسی کوئی بات رہ گئی ہے جو میں نے نہیں بتائی، کمنٹ کریں، میں انشاءاللہ تعالی نیکسٹ
उस पर वीडियो बना के आप दोस्तों के साथ शेयर कर दूँगा।